आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सपोर्ट सेल्स इन प्लांट्स, कि प्लांट में वो कौन से ऐसे सेल्स हैं जो कि सपोर्ट प्रोवाइड करने का जो है वो काम करते हैं। तो प्लांट्स में दो टाइप के ऐसे सेल्स हैं जो सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम करते हैं। एक है स्क्लेरेन्काइमा सेल्स और दूसरे हैं कोलेनकाइमा सेल्स। तो पहले हम स्क्लेरेन्काइमा सेल्स के बारे में पढ़ते हैं। इन सेल्स का फंक्शन तो हमें पता है कि स्क्लेरेन्काइमा सेल्स जो हैं ये प्लांट्स में सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम करते हैं, लेकिन देखना ये है कि ये जो सेल्स हैं ये किस किस्म के होते हैं। तो अगर हम स्क्लेरेन्काइमा सेल्स के हवाले से बात करें कि ये सेल्स किस किस्म के होते हैं, तो नंबर 1 अगर हम देखें तो दीज सेल्स हैव थिक सेकेंडरी सेल वॉल। जो सबसे अहम बात वो क्या है कि जितने भी तमाम स्क्लेरेन्काइमा सेल्स जो हैं उनमें सेकेंडरी सेल वॉल भी जो है वो मौजूद होती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा थिक होती है। क्यों थिक होती है, वजह क्या है? क्योंकि सेकेंडरी सेल वॉल अमूमन बनी होती है, किससे बनी होती है? लिग्निन से बनी होती है। तो प्लांट्स की के जो स्क्लेरेन्काइमा सेल्स हैं, स्क्लेरेन्काइमा सेल्स जो हैं इनमें सेकेंडरी सेल वॉल मौजूद होती है जो कि लिग्निन से बनी होती है। लिग्निन क्या है? ये एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस है जो कि दीवारों को जो कि किसी भी चीज़ को हार्ड बनाने की जो है वो सलाहियत रखता है। कि लिग्निन एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो किसी भी दीवार को हार्ड बनाने की सलाहियत रखता है। और हमने बात की कि जितने भी स्क्लेरेन्काइमा सेल्स हैं, चूँकि तमाम स्क्लेरेन्काइमा सेल्स में सेकेंडरी सेल वॉल पाई जाती है जो लिग्निन जैसे हार्ड केमिकल से बनी होती है, जिसकी वजह से स्क्लेरेन्काइमा सेल्स बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं। और जब स्क्लेरेन्काइमा सेल्स हार्ड होंगे तब ही ये प्लांट में जो है वो सपोर्ट प्रोवाइड करने का बायस जो है वो बन सकेंगे। इसके अलावा दूसरी अगर हम बात करें स्क्लेरेन्काइमा सेल्स के हवाले से बात, कि जितने भी स्क्लेरेन्काइमा सेल्स हैं वो सारे के सारे क्या हैं? नॉन लिविंग हैं, क्योंकि इन सेल्स का काम है सपोर्ट प्रोवाइड करना। अब सेकेंडरी सेल वॉल मौजूद होने की वजह से ये हार्ड होते हैं। अब ये हार्ड किस्म के सेल्स हैं, बेजान सी चीज़ें हैं। जैसे एक पत्थर है, वो एक बेजान चीज़ है, हार्ड है, तो वो किसी भी चीज़ को सपोर्ट प्रोवाइड जो है वो कर सकता है। तो मोस्ट ऑफ द स्क्लेरेन्काइमा सेल्स जो हैं वो क्या हैं? नॉन लिविंग होते हैं। अगर हम इनका बेसिक फंक्शन अगर हम पढ़ें तो इनका बेसिक फंक्शन क्या है? वो अल्टीमेटली प्लांट्स में सपोर्ट प्रोवाइड करना ही है। अब प्लांट्स में सपोर्ट प्रोवाइड करना जो है वो स्क्लेरेन्काइमा सेल्स की जिम्मेदारी है। स्क्लेरेन्काइमा सेल्स अगर हम देखें तो प्लांट्स में 3 टाइप के स्क्लेरेन्काइमा सेल्स जो हैं वो देखे गए हैं। फाइबर्स हैं, स्क्लेरेट्स हैं और वेसल्स हैं। अब फाइबर्स और ये जो वेसल्स हैं कि स्क्लेरेन्काइमा सेल्स फाइबर्स की सूरत में पाए जाते हैं, स्क्लेरेट्स की सूरत में पाए जाते हैं, वेसल्स की सूरत में पाए जाते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ याद रखें, हमने सपोर्ट इन प्लांट के टॉपिक में पढ़ा था कि जाइलम जो है वो स्टील रॉड का काम करता है प्लांट में। और जाइलम 2 किस्म के सेल से बनता है। वो 2 किस्म के सेल्स कौन से? एक फाइबर है और वेसल्स हैं। मतलब कि जाइलम टिश्यू दरअसल 2 टाइप के स्क्लेरेन्काइमा सेल से ही बना होता है, जिसकी वजह से जाइलम जो है वो स्टील रॉड के तौर पर भी काम करने की सलाहियत रखता है। फाइबर्स उसके नाम से जाहिर हो रहा है कि ये लंबे लंबे जो हैं वो स्क्लेरन सेल्स होंगे। तो दीज आर लॉन्ग। ये स्क्लेरेन्काइमा सेल्स किस किस्म के होते हैं? शक्ल के लिहाज से ये लंबे लंबे सिलेंड्रिकल शेप जो हैं वो सेल्स होती हैं। और ये अमूमन जाइलम के अंदर हमें सॉलिड बंडल्स मींस के जाइलम के अंदर हमें मजबूत ग्रुप्स की सूरत में नज़र आते हैं। अब जाहिर सी बात है जाइलम में एक फाइबर स्क्लेरेन्काइमा सेल तो नहीं होगा, बहुत सारे ये स्क्लेरेन्काइमा सेल्स आपस में बंडल्स की सूरत में, बहुत सारे स्क्लेरेन्काइमा सेल्स बंडल्स की सूरत में जाइलम टिश्यू के अंदर जो हैं वो मौजूद होंगे। तो ये क्या हैं? ये लंबे लंबे सिलेंड्रिकल शेप सेल्स होते हैं जो कि जाइलम में ग्रुप्स की सूरत में जो हैं वो पाए जाते हैं। इसके बरक्स अगर हम स्क्लेरेट्स की बात करें, ये जो स्क्लेरेन्काइमा सेल्स हैं ये फाइबर्स की निस्बत जो है वो छोटे होते हैं। जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये एक स्क्लेरेन्काइमा सेल है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, चौथा है। तो ये शॉर्टर होते हैं, दे आर शॉर्टर देन फाइबर्स। ये कहाँ पर पाए जाते हैं? ये जो सीड्स होती हैं
ان کے چھلکوں کے اندر کورنگز کے اندر موجود ہوتی ہیں تاکہ ان کو کیا کر سکے پروٹیکشن پرووائڈ کر سکے. اسی طرح نٹ ہے, بادام ہے, آلمونڈ ہے, اسی طرح اخروٹ ہے, ان کے باہر جو ہارڈ کورنگز ہوتی ہیں جو کہ پروٹیکشن کا کام کرتی ہیں وہ کس سے بنی ہوتی ہیں, وہ اسکلیرٹ سے جو ہیں وہ بنی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ویسلز کی بات کریں تو الٹیمیٹلی یہ بھی ٹیوب لائک جو ہیں وہ سٹرکچرز ہوتی ہیں, یہ بھی ٹیوب لائک سٹرکچرز ہوتی ہیں. یہ ایک ویسل ایلیمنٹ ہے, یہ دوسرا ویسل ایلیمنٹ ہے. اب دیکھیں یہ اینڈ ہیں, ویسل ایلیمنٹ اینڈ ٹو اینڈ جوائن کریں, اس کا اینڈ اس کے اینڈ سے جوائن کر رہا ہے, تو اس طرح یہ لانگ پائپس جو ہیں وہ بناتی ہیں جو کہ زائلم میں واٹر کنڈکشن کی صلاحیت جو ہے وہ پیدا کرتا ہے. تو ہم نے بات کی کہ اسکلیرنکائما سیلز جو ہیں چونکہ ان میں سیکنڈری سیل وال موجود ہوتی ہے, چونکہ یہ نان لیونگ ہوتے ہیں, یہی وجہ ہے کہ یہ پلانٹ میں سپورٹ پرووائڈ کرنے کا کام کرتے ہیں. دوسرا ہم نے بات کی کہ پلانٹس میں یہ 3 شکلوں کی 3 ٹائپس میں پائے جاتے ہیں. ان کچھ جو ہیں وہ زائلم فائبرز اور ویسل زائلمز کی صورت میں پائے جاتے ہیں, اور اسکلیرٹ جو ہیں یہ سیڈ کوٹس کی صورت میں جو ہیں وہ موجود ہوتی ہیں. تو یہ اسکلیرنکائما سیلز کے حوالے سے چند چیزیں ہیں جو ہم نے یاد رکھ. سے پہلے ہم نے بات کی اسکلیرنکائما سیلز کی, اب ہم بات کرتے ہیں کولنکائما سیلز کی. کولنکائما سیلز کا کام بھی سپورٹ پرووائڈ کرنا ہی ہے. اچھا, یہاں پر ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ اسکلیرنکائما سیلز کا کام بھی سپورٹ پرووائڈ کرنا ہے, کولنکائما سیلز کا کام بھی سپورٹ پرووائڈ کرنا ہے, لیکن ان میں ایک ڈیفرنس ہے کہ اسکلیرنکائما سیلز جو ہیں یہ عموماً ووڈی پلانٹس میں, ٹریز میں, بڑے پلانٹس کے اندر جو ہیں وہ سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں, لیکن جو کولنکائما سیلز ہیں یہ والے جو سیلز ہیں یہ عموماً چھوٹے جو پلانٹس ہیں, بیبی پلانٹس جو ہیں ان میں سپورٹ پرووائڈ کرنے کا کام کرتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کولنکائما سیلز کے اندر کیا کیا خوبیاں جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں. تو کولنکائما سیلز کی اگر ہم بات کریں تو کولنکائما سیلز جو ہیں دیز سیلز ہیو پروٹوپلاسٹ, ان میں پروٹوپلاسٹ موجود ہوتا ہے. وہ تو ظاہر سی بات ہے تمام سیلز میں پروٹوپلاسٹ کہتے ہیں نیوکلس اور سائٹوپلازم کو, ظاہر سی بات ہے وہ تو پلانٹ کے ہر سیل میں موجود ہے. اہم بات کیا ہے, یوزلی لیک سیکنڈری سیل وال, کہ ان میں عموماً سیکنڈری سیل وال موجود نہیں ہوتی. اب اگر ڈفرینس میں اگر یہ کوشچن آ جاتا ہے تو اسکلیرنکائما سیلز میں سیکنڈری سیل وال موجود ہوتی ہے جو کہ لگنین سے بنی ہوتی ہے, ہم نے پڑھا ہے, لیکن کولنکائما سیلز میں ہم نے دیکھا کہ ان میں سیکنڈری سیل وال عموماً موجود نہیں ہوتی. تو اگر ہم یہ دیکھیں گے فار ایگزامپل یہ کولنکائما سیلز ہیں تو ان میں صرف ایک ہی سیل وال موجود ہوگی, اینڈ دس از نون ایز پرائمری سیل وال, جسے ہم کیا نام دیں گے, پرائمری سیل وال کا نام جو ہے وہ دیں گے. تو پہلی خوبی ہم نے کیا پڑھی, پہلا کریکٹر کیا ہے کہ کولنکائما سیلز جو ہیں ان میں سیکنڈری سیل وال موجود نہیں ہوتی. سیکنڈ اگر ہم مطلب کہ ان میں صرف ایک ہی وال موجود ہوتی ہے جسے ہم پرائمری وال کا نام دیتے ہیں. اب پرائمری وال کے اگر ہم دیکھیں وہ کس قسم کی ہے, دے ہیو اینگولر تھکننگ ان دیئر پرائمری والز. پہلے ہم نے پڑھا کہ ان میں سیکنڈری سیل وال موجود نہیں ہوتی, صرف پرائمری سیل وال موجود ہوتی ہے. اب پرائمری سیل وال کی بھی اگر ہم بات کریں تو وہ کہتا ہے اینگولر تھکننگ ہے, کہ پرائمری سیل وال جہاں پر سیلز آپس میں ملتے ہیں وہاں پر بالکل اسٹریٹ اسکویرش جو ہیں ان کے اینڈز ہیں, جبکہ اگر باقی جگہوں پر آپ دیکھیں تو یہ سیلز جو ہیں وہ گولائی میں, سرکولر فارم میں بھی ہو سکتے ہیں, لیکن جہاں پر یہ آپس میں ملتے ہیں وہاں پر اسکویرش اینڈز جو ہیں وہ موجود ہیں. تو ان کی پرائمری جو سیل وال ہے اس میں اینگولر تھکننگز جو ہیں وہ موجود ہوتی ہیں. اس کے علاوہ یہ تو ہم پڑھ ہی چکے ہیں کہ کولنکائما سیلز جو ہیں یہ ینگ پلانٹس جو ہیں ان میں سپورٹ پرووائڈ کرنے کا کام کرتے ہیں. اگزامپل کے طور پہ اگر ہم لیتے ہیں ایک ینگ سٹیم ہے, ایک ینگ پلانٹ کی ینگ سٹیم ہے, تو اس میں ینگ سٹیم کی سرفیس کے بالکل نیچے کولنکائما سیل سلنڈر کی صورت میں, گروپ کی صورت میں موجود ہوگا. اس چیز کو بھی ڈائیگرامیٹیکلی دیکھ لیتے ہیں کہ فار ایگزامپل اگر یہ ہمارے پاس ایک ینگ سٹیم ہے, یہ ینگ سٹیم ہے, یہ اس کی سرفیس ہے, اس کو ہم کہتے ہیں سرفیس, جو باہر والی سائڈ ہے اسے ہم کہتے ہیں سرفیس. تو سرفیس کے بالکل نیچے یہاں پر کولنکائما سیل سلنڈرز میں گروپس کی صورت میں جو ہیں وہ موجود ہوں گے, اس سائڈ پر بھی اور اس سائڈ پر بھی. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو کولنکائما سیلز جو ہیں یہ الاسٹک ہوتے ہیں, لچکدار ہوتے ہیں. اس کا مطلب جیسے جیسے پلانٹ کے جس حصے میں یہ موجود ہوں گے, جیسے جیسے پلانٹ کا وہ حصہ بڑھتا جائے گا, ایلونگیٹ ہوتا جائے گا,
اس کے ساتھ ساتھ یہ سیلز بھی کیا ہوتے جائیں گے, elongate ہوتے جائیں گے. سو elongate with growth of stem and leaf. جیسے جیسے اگر لیوز میں موجود ہے تو جیسے جیسے لیف گرو کرتا جائے گا ساتھ ساتھ یہ سیلز بھی گرو کرتے جائیں گے. سٹیم میں اگر موجود ہے, سٹیم گرو کرتا جا رہا ہے تو ساتھ ہی ساتھ یہ بھی گرو کرتے چلے جائیں گے. تو کولن کائما سیلز کے بارے میں ہم نے چند اہم باتیں یہ پڑھی کہ کولن کائما سیلز میں سیکنڈری سیل وال موجود نہیں ہوتی, صرف پرائمری سیل وال موجود ہوتی ہے جس میں اینگولر تھکننگز پائی جاتی ہیں. نمبر 2, یہ صرف ینگ پلانٹس میں ہی سپورٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں اور یہ ان میں ہمیشہ جس پلانٹ کے حصے میں موجود ہوتے ہیں اس کے بالکل سرفیس کے نیچے جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں. اب چونکہ کولن کائما سیلز لچک دار ہوتے ہیں لہٰذا پلانٹس کے جن حصوں میں یہ پائے جاتے ہیں ان حصوں کے بڑھنے سے ان کی لینتھ بھی جو ہے وہ مسلسل بڑھتی چلی جاتی ہے. تو ہم نے بات کی پلانٹس میں پائے جانے والے 2 ٹائپ کے سپورٹ سیلز کی, اسکلیرن کائما سیلز کی اور کولن کائما سیلز کی. یہ بہت ہی امپورٹنٹ جو ہیں وہ شارٹ کوسچنز کے حوالے سے یہ دونوں